ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਲਿਖਾ ਦੋ ਸ਼ਲਵਾਰ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸ਼ਲਵਾਰ ਪਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਮਾਹਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਮਾਸ
Oh,
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
سلامت رکھے بابا جلی بیلا اور کے تمام پڑھنے والوں کو، تمام سورسداروں کو، مولا یہ ان آوازوں کو سلامت رکھے، نظر بس سے بچائے، افسوس نبی زادیوں کا شام میں جانا سجاد سے پوچھو، چھڑ گیا تھا کہیں شبیر کا قصہ شاید، ابھی میرے مولا کا تذکرہ ہوا، چھڑ گیا تھا کہیں شبیر کا قصہ شاید، ابھی روتے ہوئے کچھ لوگ ادھر سے گزرے۔